बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान ज़रूर सुनें। बुखारी शरीफ के बाबुल अदब अल मुफ़रद में हज़रत अस्मा बिन्त यज़ीद रदियल्लाहु ताला अन्हा बयान करती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अच्छे इंसान के अंदर ये दो निशानियाँ होती हैं, जबकि बुरे इंसान के अंदर तीन निशानियाँ पाई जाती हैं। नाज़रीन, साफ़ दिल इंसान की 5 निशानियाँ कौन कौन सी हैं और हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अच्छे इंसान की कौन कौन सी निशानियाँ बयान फरमाई हैं, साथ ही साथ बुरे इंसान की कौन कौन सी निशानियाँ बयान फरमाई। मोहतरम भाई और बहनों, सबसे पहले बात करते हैं साफ़ दिल इंसान की 5 निशानियाँ कौन कौन सी हैं। माहिरीन नफ्सियात के मुताबिक साफ़ दिल इंसान में ये 5 निशानियाँ पाई जाती हैं। नंबर 1, ऐसा शख्स जो बहुत जल्द जज्बाती हो जाता है, यानी जब उसके सामने कोई गलत बात की जाए तो उस बात से कतई नज़र के आगे कौन कौन बैठा है या उसके जज्बातीपन के क्या क्या नुकसान हो सकते हैं, वो खुलकर अपनी सच्चाई का इजहार करेगा। नंबर 2, ऐसा शख्स जिसका गुस्सा थोड़ी देर के लिए होगा, यानी जैसे वो बहुत जल्द जज्बाती हो जाता है और सामने वाले से लड़ जाता है, वैसे ही बहुत जल्द ठंडा भी हो जाता है और फिर बिल्कुल ऐसे ही हो जाता है जैसे कुछ हुआ ही नहीं है। नंबर 3, माहिरीन नफ्सियात कहते हैं कि ऐसा शख्स निहायत हसास तबीयत का मालिक होता है और लोगों के तल्ख रवैये उसे बहुत तकलीफ़ देते हैं। यानी एक साफ़ दिल इंसान जब किसी का तल्ख रवैया, सख्त रवैया देखता है तो उसे बुरा लगता है और उसे परेशानी होती है, बल्कि इसलिए परेशानी होती कि वो उनको चाहता है कि वो अपने आप को सुधारें। नंबर 4, ऐसा शख्स जो हर रिश्ते को दिमाग की बजाय अपने दिल से निभाएगा, यानी जिसके साथ ताल्लुक़ निभाएगा दिल से निभाएगा, पूरे का पूरा उसी का हो जाएगा और हर दम उसकी खैर भलाई के लिए सोचेगा। नंबर 5, माहिरीन नफ्सियात के मुताबिक एक अच्छे और साफ़ दिल इंसान की 5वीं निशानी ये है कि ऐसा शख्स कभी किसी के दिल में अपने लिए वो खुलूस और मोहब्बत नहीं जगा पाएगा जो दूसरों के लिए महसूस करता है, जबकि इसके बरक्स चालाक और चापलूसी करने वाला, चापलूस किस्म के होशियार मकार लोग सबके प्यारे होते हैं। प्यारे दोस्तों, ये वो 5 निशानियाँ हैं जो एक साफ़ दिल इंसान के लिए माहिरीन नफ्सियात बताते हैं। आइए अब इस कायनात के सबसे बड़े इमाम और पेशवा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान अक़दस से जानते हैं कि अच्छे और साफ़ दिल इंसान की क्या खूबियाँ हैं। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने किताबुल अदब अल मुफ़रद में लिखा कि हज़रत अस्मा रदियल्लाहु ताला अन्हा बयान करती हैं कि एक दिन जनाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या मैं तुम्हें तुम्हारे अच्छे लोगों के बारे में ना बताऊँ। सहाबा कराम ने अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़रूर आगाह फरमाएँ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वो लोग जिन्हें देखा जाए तो खुदा याद आ जाए, यानी जिन लोगों को देखकर खुदा याद आ जाए वो तुम में से अच्छे लोग हैं। इसकी 2 सूरतें बयान की जाती। पहली सूरत ये कि वो अल्लाह ताला के नेक बंदे जिनकी इबादत, नेकी और तकवा की झलक उनके चेहरों पर नूर की सूरत में दिखाई देती है, उन्हें देखकर दिल में ख्याल आता है कि इस कदर बारौनक और पुर नूर चेहरा किसी अल्लाह वाले का ही हो सकता है। आम तौर पर इंसान के अंदर की कैफियत का इसके चेहरे से अंदाज़ा हो ही जाता है। चेहरा इंसान की बातिनी हालत का आकाश होता है। गुस्सा या खुशी, गमी, राहत, नाराज़गी या रज़ामंदी इंसान के चेहरे से उसका पता चल जाता है। इसी तरह इंसान के नेक आमाल और बुरे आमाल के असरात भी चेहरे से नज़र आते हैं। बुखारी शरीफ की एक और रिवायत के मुताबिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने एक ख्वाब का मंजर बयान फरमाया कि मैंने ऐसे लोगों का एक हुजूम देखा जिनके चेहरों की कैफियत ये थी कि चेहरे का निसफ हिस्सा खूबसूरत और बाकी हिस्सा बदसूरत था। फरिश्तों से पूछा कि ये कौन लोग हैं? फरिश्तों ने अर्ज़ की, ये आपकी उम्मत के वो लोग हैं जो अच्छे और बुरे अमाल दोनों करते रहे हैं। अमाल सालिहा भी उन्होंने किए और अमाल सियाह में भी पीछे नहीं रहे। इनके नेक अमाल इनके चेहरों पर हुस्न की सूरत में नज़र आ रहे हैं और बुरे अमाल चेहरों पर बदसूरती के तौर पर नुमायाँ नज़र आ रहे हैं। इसलिए अल्लाह तबारक व तआला के नेक और मुखलिस बंदों के चेहरों पर उनके खुलूस और नेक आमाल का नूर होता है और उनके बारौनक और नूरानी चेहरों को देखकर खुदा की याद ताज़ा हो जाती है। जबकि दूसरी सूरत में उसका एक माना ये भी किया जाता है कि वो लोग जिनके आमाल व हरकात
ان کا اٹھنا بیٹھنا لین دین عبادات و معمولات اور اخلاق و معمولات اللہ تبارک و تعالی اور رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کے مطابق ہوتے ہیں۔ انہیں دیکھ کر ایک مسلمان کی عملی زندگی کا نقشہ سامنے آ جاتا ہے اور خدا یاد آتا ہے۔ اس کے علاوہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کامل مومن وہ ہے جس کے اخلاق اچھے ہوں۔ مومن اپنے حسن اخلاق سے دن میں روزہ رکھنے والے اور رات میں عبادت کرنے والے کا درجہ پا لیتا ہے۔ سبحان اللہ۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ تم میں بہترین شخص وہ ہے جس کے اخلاق سب سے اچھے ہوں۔ ہمارے اخلاق ہمارے خالق و مالک کے ساتھ بھی اچھے ہونے چاہیے اور بندوں کے ساتھ بھی۔ خالق و مالک کے ساتھ اچھے اخلاق کا معنی یہ ہے کہ اسے ایک جانیں، اس کا ہمسر کسی کو نہ بنائیں، جو مال اس نے دیا اس میں سے اس کی راہ میں خرچ کریں، نماز کی پابندی کریں، یوم آخرت پر ایمان رکھیں، قرآن پاک و دیگر آسمانی کتابوں پر ایمان رکھیں، اس کی یعنی اللہ کے حلال کردہ چیزوں کو حلال اور حرام کردہ چیزوں کو حرام جانیں، ہمیشہ اپنے خالق و مالک کا شکر ادا کرتے رہیں، تکلیف پہنچنے پر صبر کریں۔ اسی طرح ہمارے اخلاق بندوں کے ساتھ بھی اچھے ہونے چاہیے۔ اچھے اخلاق کے لیے علم کا ہونا ضروری ہے، اس لیے علم حاصل کریں اور اس علم سے لوگوں کو فائدہ پہنچائیں۔ اسی طرح ماں باپ کی فرما برداری کریں، اساتذہ کا بھی ادب و احترام کریں، انہیں کبھی جھڑکے نہیں، ان کے ساتھ نرمی سے بات کریں، انہیں اف تک نہ کہیں، ان کی صحت کا خیال رکھیں، ان کو اپنے ساتھ رکھ کر ان کی خدمت کریں۔ بندوں کے ساتھ اچھے اخلاق میں بھی یہی ہے کہ رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی سے پیش آئیں، رشتوں کو نبھائیں، رشتوں کو جوڑنے کی کوشش کریں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جو تمہیں محروم کرے تم اسے عطا کرو۔ ایک اور جگہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لمبی عمر چاہتے ہو تو اپنے رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی کرو۔ اچھے اخلاق کی ایک علامت یہ بھی ہے کہ ہم سلام میں پہل کریں، سلام کو عام کریں، ہر جاننے والے اور انجان مسلمان کو سلام کریں، جبکہ آج کی یہ بات عام ہو چکی ہے کہ ہم صرف اسی کو سلام کرتے ہیں جس کو ہم جانتے ہیں۔ محترم ناظرین، جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اچھے لوگوں کی دو خصوصیات بیان فرمائی، وہیں پر یہ بھی فرمایا کہ کیا میں تمہیں تمہارے برے لوگوں کے بارے میں نہ بتاؤں؟ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین عرض کے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ضرور بیان فرمائیں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 باتوں کا ذکر فرمایا۔ ایک یہ کہ چغلیاں کھانے والا، یعنی ایک دوسرے کی چغلی کرنے والے لوگ جو چغل خور کہتے ہیں، ایک دوسرے کو خواہ مخواہ باتیں پہنچانے والے، ایک کی بات دوسرے کے آگے، دوسرے کی تیسرے کے آگے اور تیسرے کی بات چوتھے کے آگے۔ اس کا ہمارے ہاں عام طور پر رواج پایا جاتا ہے اور ہم میں سے بہت سے لوگ اس عادت میں، اس مرض میں مبتلا ہیں۔ بلا وجہ لوگوں کو یہ بتاتے رہتے ہیں کہ فلاں تمہارے بارے میں یہ کہہ رہا تھا اور فلاں جگہ تمہارے بارے میں یہ باتیں ہو رہی تھی۔ بلا ضرورت ایسی باتیں کرنا شرعاً گناہ کبیرہ شمار کیا جاتا ہے، لیکن ہمارے ہاں سرے سے اس کو گناہ ہی نہیں سمجھا جاتا، حالانکہ یہ باتیں اکثر جھگڑوں کا باعث بنتی ہیں۔ ہمارے معاشرے میں ہونے والے باہمی تنازعات اور جھگڑوں کی وجہ تلاش کی جائے تو اکثر تنازعات، اکثر لڑائی جھگڑے کا پس منظر کوئی نہ کوئی چغلی کار فرما ہوتی ہے، چنانچہ بہت برا عمل ہے اور اسے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے برے لوگوں کی علامت قرار دیا ہے۔ دوسری کیا بات بیان فرمائی؟ دوستوں کے درمیان فساد ڈالنے والے، رشتہ داروں کے درمیان فساد، لڑائی جھگڑا ڈالنے والے، یہ بھی ایک معاشرتی بیماری ہے۔ چند دوست یا رشتہ دار یا بہن بھائی محبت و اعتماد کے ساتھ رہے ہوں تو ان کے درمیان کوئی دوسرا شخص غلط فہمیاں ڈال کر ان کی دوستی کو، ان کے رشتے کو توڑتا ہے، یہ بھی برا عمل ہے، یہ بھی ایک گناہ ہے کہ خاندان میں، دو دوستوں میں، بہن بھائیوں میں لڑائی جھگڑے کرانا، یہ بھی ایک خراب عمل ہے، برا عمل ہے۔ اس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ناپسند فرمایا ہے۔ اس میں فساد ڈالنے والوں کو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے برے لوگوں میں شمار کیا۔ تیسری بات حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی کہ شریف اور باعزت لوگوں میں عیب تلاش کر کے انہیں بدنام کرنے والے بھی برے لوگ ہوتے ہیں۔ عیب اور کمزوری سے کوئی شخص پاک نہیں ہے، لیکن اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم کے ساتھ اکثر لوگوں کا پردہ رکھتا ہے۔
اب ایک عزت کے ساتھ زندگی بسر کر رہا ہے، لوگ اس کا احترام کرتے ہیں، اسے اچھا سمجھتے ہیں، لیکن کوئی شخص بلا وجہ حسد کی وجہ سے اس کی ٹوہ میں لگا رہتا ہے کہ اس کی کوئی کمزوری ہاتھ لگ جائے، کوئی اس کی غلطی خامی مل جائے، میں اس کو بدنام کروں، اس کا عیب میرے ہاتھ لگ جائے تو میں اس کی عزت کو پامال کروں، اس کو بدنام کروں، اس کو رشتہ داروں میں، دوستوں میں، اس کے گھر والوں کے سامنے، ماں باپ کے سامنے، بہن بھائیوں کے سامنے، سب کے سامنے اس کو ذلیل کروں۔ ایسا نہیں کرنا چاہیے۔